الرحیم. السلام علیکم ناظرین محترم، آج آپ کی خدمت میں نہج البلاغہ میں دوسرا خطبہ جو امام علیہ السلام نے صفین سے پلٹ کر ارشاد فرمایا. امام نے حمد و ثنا بیان کی اور اسی خطبے کا ایک حصہ اہل بیت علیہ السلام کی عظمت اور ان کے مقام کو بیان فرمایا. امام علیہ السلام نے فرمایا کہ اہل بیت سر الہی کو اپنے سینوں میں رکھنے والے ہیں، یہ دین کا ستون ہے. جب بھی دین پر مشکل آتی ہے، خداوند متعال ان کے ہاتھوں سے دین کی حفاظت کرواتا ہے. اور کہا یہ علم کا مرکز ہیں اور حکمتوں کا محور ہیں. پھر امام علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ان اہل بیت کا قیاس کسی پر مت کرنا، کہ اہل بیت کا عام انسانوں سے قیاس کرنا، امام نے فرمایا مت کسی کا قیاس کرنا. یہ جن پر احسانات کرتے ہیں وہ لوگ ان کے برابر نہیں ہو سکتے، چاہے ان کو وہ اہل بیت علیہ السلام چاہے کسی کو علم دیتے ہیں یا کسی کو مال سے نوازتے ہیں، امام نے فرمایا وہ کبھی بھی ان کے برابر نہیں ہو سکتے. پھر امام نے فرمایا حق ولایت انہی کے پاس ہے، حق حکومت انہی کے پاس ہے، رسول اللہ کی وصیت کے وارث یہی ہیں اور رسول اللہ کی وراثت کے وارث بھی یہی ہیں. پھر امام نے بڑا خوبصورت آخری جملہ ارشاد فرمایا، کہا کہ آج حق اپنی جگہ پلٹ آیا ہے اور تمہیں بھی چاہیے اس حق کی طرف پلٹ آؤ. پھر فرمایا کہ جو لوگ ان سے آگے چلے گئے ہیں، اہل بیت سے آگے چلے گئے ہیں، انہیں چاہیے واپس پلٹ آئیں ان کی طرف، اور جو لوگ پیچھے رہ گئے ہیں انہیں چاہیے ان تک پہنچ جائیں. التماس دعا. خدا حافظ.